حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چونی پودے گسنے ما جی جی فکر کی کتن بچاون کیا جی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سند سب فرعونن چ ست ساس بچ نمت گڑے مرت کیا جی اس لیے کہ تمس چھ ونن والیو ونمت خبر دن والیو خبر دسمس بنی اسرائیل اس من گسی بچ اک پود اس چون تاجو تخت ختم نہیں کریت فرعون کیا کو تم نیو آرڈر پاس کرت بنی اسرائیل اس من یس کتا نو بچ جی سنیون سنیون سا ذبح کر یذبحون ابناءهم ویستحیون نساءهم دا اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام یوت کال زبان چھ کین توت کال چھ آسان تم ست ساس بچ زبان یمت کرت مگر خدا اس نظام کیا چھ مو چھ پریشان مگر اللہ تعالی کیا ونا ولقد مننا علیک مرۃ اخرى اے موسیٰ شبی تبت احسان کرن ان برو تی کرت پت احسان شبی تبت احسان ولقد مننا علیک مرة اخرى اذ اوحینا الى امک ما یوحا یمسات چانی ماجی ہندس دلس مس اشو کاترو یوس کات اس یسان اس راوی اذ اوحینا الى امک ما یوحا ان اقضی فیه فی التابوت بامبر مچیں گابر مچیں چاونا ان بچ دوت ان ارضعی اس کو دودھ پلاؤ مگر یہ مصاب سے خاطر بیسی سبر زنی لگتا سکی سندو قسمس دوادو شور بچون بروان لگتا سکی باقس اسمس اب اس کی از گیسی اب اس گیسی نا ستام اور چون آکسیجن یہ لگ یہ لگ اٹھ بچ نا تو انتہا ہوا سی وینٹیلیشن مگر امپتیوس حکم چو کہ یہ باقس چو سمندر سوال کرو اگر اس آسو اس کرو عقل اس میں یار لکوٹ بچی برو میں اس صندوق اس یہ مری بیچار ہے اسے شہی باندھ گئے چھے مگر یہ موسیٰ کی ماں ہے یہ وقت کے نبی کی ماں ہے یہی معراج کے سفر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے موسیٰ کو معراج کے سفر میں ان کی قبر میں کھڑے ہونے کی حالت میں نماز پڑھتے ہوئے پر چھٹے آسمان پر بھی دیکھا اور جب آپ زمین کے اوپر گزر رہے ہیں کوہ طور کے پاس سے آپ گزرے وہاں آپ نے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی قبر کے اندر کھڑے ہونے کی حالت میں دیکھا معجزے ہی معجزے مراکل ہی مراکل ہاں تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماون آخوس میں موسیٰ بے اچھم دجال بے گزر معراج کے سفر میں یہ دور دجالی دور چل ہمیں اندازہ نہیں ہے اس کا تو حضور علیہ السلام اللہم انی اعوذ بک من فتنة المسیح الدجال ربا دجال سنی فتن نشو سے پناہ مگا دجال سنی فتن نشو صحابہ کرام بامرے اس لئے کہ حضور علیہ السلام زور سے عصر عصر سے مغرب مغرب سے عشاء اور آدھی رات دجال کا بیان چل رہا ہے صحابہ پریشان صحابہ بامرے یہ کیا کہ دجال کو سن دشن کو ورنیر حضور علیہ السلام فرمو نو علیہ الصلوۃ والسلام سندھی وقت پیٹھو چھن کہاں کی نبی یم نبی یم پر ان قوم دجال سندھی فتن نشو کھوچنو ہونے کی ہاں اگر میانی موجود کی منصود راو تو انتر پوچھ تمس کہتی مگر اگر میانی پت دراو پرت کا ایمان وول بچے ان پر ان ایمان سکرین پن اس ایمان اس حفاظت اس لیے کہ دجال سن فتنہ یشو پرت اکیس گھر اس ملز گئے سن فتنہ داخل ہے ہر ایک گھر کے اندر دجال کا فتنہ داخل ہوگا چنانے بزرگو اور دوستو اصل کا کیا اس گو نا اپنے موسیٰ ہاں موسیٰ علیہ السلام وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى إِذْ أَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّكَ مَا يُوحَى أَنْ اقْضِ فِيهِ فِي التَّابُوتِ کیوں تھی تھی خطر بچی اکر جن صندوق اسمز پیٹ فَقْضِ فِيهِ فِي الْيَمِ پت کر جن صندوق سمندر سحوال سمندر کی متعلق خود قرآن کہتا ہے وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْعَلَى اکاک لہر آسان پہاڑ اس برابر اکاک لہر کہ صندوق اس کیا اٹھ مگر اللہ کے حکم کے سامنے انبیاء یا انبیاء کے جو ایمان والے گھر میں ہوتے ہیں وہ اپنی عقل کو نہیں لڑاتے اللہ کا حکم ہے اللہ کا حکم ہے ان اقذفیہ فی التابوت فاقذفیہ فی الیم فلیلقہ الیم بالساحل اچھو اللہ تبارک وتعالی سمندر اس حکم دیوان یسنو ڈبو ان کی بلکہ یہ بات نہ ونت تک ساحل اس پہ یتنس فرعون تو فرعون سن زنان آشی کھڑا
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو الله يتمسمون موسى عليه الصلاة والسلام سن دشمن فرعون سن شكل مزكرا هاسي إذا استمس نشواته يلتمس نشوات ستاكلا تم كتا مغير ستا کرے مسي مارنا مگر اللہ کا نظام نتی کھولان چھ والقیت عليك محبة مني الله أكبر محبت استادر چھ اللہ تبارک و تعالی موسی علیہ الصلوۃ والسلام سینس روی نازنین اس پٹرم والقیت عليك محبة من یوس نظر تراوان چھ بس شد الاسم الجاي رتا والقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني سبات نومك بفرعون اسمش عيني صبر تاكي تدتك نبروت كني جاين پر وجش كسي نبروت كني الله تعالى ولتصنع على عيني زينو كون قرآن شو منان من فرعون سن زنان آسيا عليه الصلاة والسلام جس دنوس ايمان الموت امون پنس خاندار اس لا تقتلو امون ایریون کیا تمہیں مطلب جاؤ گو تیمو یو کھلو فیرون اس پہ ای نظر امدو نیون سا مارن خطر زنان آئی درمیان نان آئی سن مارن لا تقتلو عسا ان ينفعنا او نتخذه ولدا ایما باتنا ای ایسی نفع نتبناون اس پر ان بچ اور پچھو اللہ تبارک تعالی حاوان امیس کی چکر تک ستت ساس قتل مگر یمیسی دی سب قتل کر تک سو پالن بے چین اس محل اسمت سو روزی چین اس محل اسمت ترہن ہو گیا بوش سکا کر رہا امیس یہ اللہ کا نظام ہے تھا مگر